الحمد لله المحمود بنعمته المعبود بقدرته المطاع في سلطانه المرغوب إليه فيما عنده والمرهوب من عذابه الناقض أمره في سمائه وأرضه الذي خلق الخلق بقدرته فميزهم بأحكامه وأعزهم بدينه وأكرمهم لنبيه محمد غير بريته صلى الله عليه وعلى الأشقياء من إثرته. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين عند الله الإسلام بزرگوار سامعین خدا کا راستہ ہے قرآن کو نہ چھوڑے جائے قرآن کو چھوڑے وہ کہیں اور قرآن معجزہ ہے پیغمبر کی ذات یہ چھوٹے سورتیں جو ایک چھوٹی سورت کے برابر سن سورت کے اندر پہلے تاخیر پورا قرآن آخر کیا فرمائش اینا میرا مقابلہ کر رب لگن کے تیار تھن مقابلہ نہیں کر سکے معلوم ہونے کی طاقت کہنا ہو محمد کی اتنی عظمت ہے کہ قادر کریم کوئی ہے کلام لکھیے فصاحت بلاغت اپنی مثال آپ مقابلہ تو نہیں کر سکتے ہو قرآن لوگ گھر برباد کھا گئی جانے میں کرتے رحم کی تحریر جو مت پائی ہو قرآن تیرے خلاف بولے تے چیزیں کو تسا راضی کرو جنت تہاڈے واسطے علماء ایک مساجد دور تے اللہ کی کتاب پر توجہ فرمائی ہو رہی نواز نہیں پڑھنا کہ پھران دا نا شیعہ مذہب نہیں دوران دا نا شیعہ مذہب نہیں دا نہیں جا سمجھتا ماتمی کریں کہاں سہارا بھی جی کو یاد کر کے جی بی بی ماتم کی تے عمر کر نہیں کیا سمجھتا یہ مطلب سے کو خیال ہو ایک بناوٹ تو یہ دا کوئی فائدہ ہے بی بی جی را ماتم کی تے نا کیونکہ مثال دنیا میں کہیں نہیں حضرت کے حجت کی آواز آئی ہے بی بیاں کے نہ لاش حسین پہ آئیں منہ دو پہ پوچھیں گا مجلس پڑھن والا دین اللہ کے نزدیک فقط اسلام ہے اسلام دے بنانا والا اللہ پہنچانا والا رسول اللہ بچانا والا اسد اللہ قیامت تک حفاظت کرنے والے اُدے یارہ پتر ہو جا جلا تے خود کیونکہ بحالی ہے یہ والا آخر ضرور سکی نہیں ہے میں تو حق اہل بیت سچے سے پرہیز کہا کہ قرآن نے سچے سے پرہیز کر لی جیڑی تاریخ کی تھی میں تیری خدمت پیش کر درا ہم تو ولو وجوہکم قبل المشرق والمغرب یہ بھی ان کا نام نہیں جو مشرق دو منہ کر کھنے
ਜਿਵੇਂ ਨਸਰਾਨੀ ਜਾਂ ਮਗਰਬ ਤੋਂ ਮੂੰਹ ਕਰ ਖੜੇ ਜਿਵੇਂ ਯਹੂਦੀ। ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين نیکی ایندنا ہے جو ایمان گھننا اللہ دی ذات تے ایمان گھننا قیامت تے ایمان گھننا فرشتیں تے ایمان گھننا جتنی آسمانی کتاباں نازل تھیں تے ایمان گھننا پیغمبر سبحان سبحان اللہ راستے توجہ رکھائے سانے بان ਕਦਮ ਰੰਜਾ ਫਰਮਾਓ ਸਫਾ ਪਹਾੜ ਤੇ ਵੰਜੋ
زمین کو پھٹواؤ جس ونجو کھلے مارو ہنائے کو بجو تلوار گرتا جدا سخا پہ آئے زمین کی طاقت جمع پھٹے اشارہ کی تو زمین پھٹ گئی ہر فتح اب مولا علی اندر لگے تلوار تو کھڑکار سے وہ کھڑکار سے دنیا
ਕੁਝ ਜੇਲ ਲਿਆਉਂਦਾ ਹੋਈ ਗੱਲ ਸਮੇਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਜੇਲ ਸ਼ਰੀਰ ਚੰਗਰਾ ਉਦੋਂ ਸਿੱਖਦਾ ਆਏ ਤੂੰ ਮਾਰੇ ਜੰਨਤ ਵਈਆਂ ਜੇਲ ਸੁਣੀ ਤੇ ساری رات گرالے مرے گا رہ گئے توحید نے دو فرشتوں کو چھڑکی لیتی ہے اور جبرائیل سے میکائیل پتن گھیرا ہو ہے کہا ہے تیرا دوسرے لوگ سے اپنی جن کو مان کرے عبادت بیٹھا کریں گے ساری فریاد رسی
کرتے علم ذاتن جزبوان حرم رسول اللہ رسول دے خواتین دی حفاظت کرنے والا کوئی ہے؟ اس غصے میں خرد دل دے اوپے اثر کرتے کی خلا کچھ تم گھوڑے کو پانی پلائے مچے کھائے پانی کے بہانے سے گھوڑے کو منہ سے جیت لیکن حالات میں کمبدا کرے کمبدا کھڑے تو ایک شخص نے آتے اور کیا پی گئی پوچھنا میں تو کوفے والے تو کیڑا کرے رے میں کیڑا نہ جاوا اج کہیں مصیبت آیا کری ان سے کو حل اور جنہیں راشا بھی بیماری زندگی میں پھیل کری اکن گئی آپ کو کیا پوچھ رہے میں جنت سے دو رکھتے سے کم دو
جناوت حسین دے مجاہدین نے پوچھو حضرت دا گزرنا لیوا چاہتے زمین تے خیمے دنال مارنا چشمے دا ظاہر میرے کو چشمے بری تھن نینا حضرت فرمائے وہاں کو اکھائے جلدی سن تک پہن وہاں کو غل آئے ایک چشمہ پانے دا باندھا تے یہاں چشمہ میں دورانی شکل والا ہے لیوا مارے اسلام قبول کی تے قبول کرن دے بعد ماں کیا تھے میں کھان کے ٹھکانا بس سلطان حسین کو بولا سلوات کا کیا میدان جنگ آئے جوان ہے تاکہ دوسری دن جنگ کر کے بلا مار والا اما راضی ہیں تو بڑا میں کہنا راضی تھی سانگ نہ تیرا سر قلم کی تھی ہوں بند جال دیا کے نہ لگی بس یہ تلوار کا کیا میں نے کو کہنا رہا شکر کی تھی زمین کے جھنگے سب کو پہلے مار دیا انہیں ظالم نے سر قلم کر دیں گی ماد ہو سکتے اس سر چاہد ہوتے تھے ماریا جو ہے سنا جب خارجی کو پنار را شکر کی تھے تو سین ہوں فرمائے حد سے بھی تیر میں واپس نہیں کرے تو پتر کا سر میں واپس کرے اجا یاش تیہی تیہی یا زو جا آئیے آن کے سر تو بیٹی ہے رونی بیٹی ہے سنگر ملون نوکر کو جو بھیجے نا وہ آئی ہیں جو تلوار ماری ہے یہ خاتون دا سر آدھیا جو دیجے وہ کہیں فوت ہو گئے الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المحمود بنعمته المعبود بقدرته المطاع في سلطانه المرغوب اليه فيما عنده والمرهوب من عذابه النافذ امره في ارضه وسمائه الذي خلق الخلق بقدرته فميزهم لاقامه واعزهم لدينه واكرمهم لنبيه محمد خير بريته صلى الله عليه وعلى الاشقياء من فطرته اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله الاسلام بزرگوار سامعین تہاڈے ایمان دا محافظ اللہ دی کتاب ان حاضر قرآن یہدی للتی ہے جا اقوام یہ قرآن ان ملت دی ہدایت کریں گے جس دے وچ کوئی دی گپ پکائی قرآن مجید کیا ہے کہ قرآن کیا کریں گے ہدایت کریں گے وہ ملت کے مذہب دی جن وچ کوئی کجی کہیں تیرہ پن کوئی نہیں میرے تو سمجھ دے اور میری جان یاد رکھا ہے کہ میں ماری بھی ہوں جو کو منبر سے بلاؤ نہ ہو پاکو بابا تو قرآن سن باقی جن لگ چیز ہے نا میرا کبلا اپنائی کی ضرورت کہیں نہ ہوگی جان کون قرآن یاسین والقرآن الحکیم اللہ قرآن کی قسم کیا کہیں گے اے سامع حق حکمت والے قرآن بھی میں قسم کہنا میرے سمجھ اللہ قسم کیا کہیں گے قرآن کی کتنی عظمت والی کتاب ان قرآن کو وہ چھوڑے سی جرا شیطان دا مخلص تابدا پھر ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب دا شیطان ہی نیڑے نہیں ہوں گا شیطان کا وشواس ہوگا نا
کتاب سے ہوندے ہوئے پروردگار عالم دے حکم دے مطابق رسول فرمائے حق علی دے نالے علی حق دے نالے یا اللہ جڑے علی پھرے حق کو نہیں پھیرے گل سمجھو جی وہ نہیں جاتی ہو غلط پھرے تو نہیں پھیرے پتا ہے جو غلط نہیں پھرتا گل سمجھو تو نکلا دے نہیں سب صحابہ محابہ بنا کوئی کو مقابل کریں کہیں کو آتا ہے سے یا اللہ کے لئے ایک ہی رہا تو نہیں پھر بندے ہو کم کا ساری عمرہ خود میں نہیں پھوڑیا کر کے سر حقیقہ دنیا رضی اللہ تعالیٰ تو جان میں جو سمجھ میں کچھ اکل کریں گے سنا کریں گے ہر شہری اپنی اپنی شخصیت ہوگی ہو ہم نے پاس میں مقابلہ کے جو تو آخر مجھے کنے کو جو کہ اچھا اتاری مجھے لوگ ایکشن یہ میں مفروض نہیں کہہ رہی جدیا ہے علی صرف قرآن دا عالم کہیں نہیں قرآن دا بھی ہے تورات دا بھی ہے انجیل دا بھی ہے زبور دا بھی عالم یہ تے سمجھ لے تین ستا جن والی علی بتے کریں ہاں تو سمجھے گا تو کہ یہ بھی اتنی قابلیت ہے کہ کتو میرا مسئلہ کیا گا اور کھا دیو رہا نا اسے تھا جانا ہے علی کو یا علی تھا کہ سمجھا رہا ہے کہ پتہ ہی سمجھا تو شریف وہ ممبر پہ چار مان دو کہ ہی میں چار مان یا ممبر پہ میرے آل کو اٹھا گا چار مان جانے کے سمجھے جی وہ ہو یہ سارا عزیز ہے صحیح اگرہ ہے جو صحیح نصر صحیح اگرہ سارا عزیز ہے لیکن ممبر دے اہل ہونے ممبر دا اہل جاہل نہیں ہوگا میں نے کہا سمجھے گا جب یہ آپ آخان کا کیا فائدہ میں کہیں دا مخالف نہیں ممبر رسول دے پہ میں کہیں دی غلط شخصیت دا قائد کر دین دے بناوان والا اللہ پہنچاوان والا رسول اللہ بچاوان والا اسد اللہ کیا مطلب ہی فرض کرن والے انہیں یار حقوں پر ہو جائے دین اللہ میں چیلنج دے کے آبا انہیں بار ہم مانگے جو کہیں کہیں مسئلے دے لکھ کہیں آپ کے جو کرایا ہو گئی نام دے بھائی لے بیا سمجھے گا جن پر تو دیکھ رہے ہیں کہ یہودی مسئلہ پوچھیں کہ کئی شائع نہ آئے کسی اے دے دیکھیں کہ اے دے دیکھیں کیوں من پر تو دیکھا ہوں جن پر تے اوہ بہے جو جن پر کو ناز ہوئے میں کیا سمجھ رہا ایک حکیم ہے کہ ان علی کو کیا ناکھے یا علی لکد زیم تن خلافت رما زان لکھا خلافت کو کئی سونا بنائے خلافت سے کو زینت نہیں دیتی بس ہم جو گار کو دیو رفا تہا خلافت کو کئی اچھا کیتے خلافت سے کو اچھا نہیں کی یہودی آتے جو مسئلہ پوچھن کئی شہنا آئے ہو آجن بس یہ پیغمبر ہیں ہندہ یہ جانا شہین ہے جنا ہی تو کئی شہم دینا پیغمبر جاسوس اسلام دا سلمان کو سجے تھا جا اچھا ہاں بابا سے تو صحیح جانے تھی پیغمبر دے لسان دے تیرا دماغ ہی خراب ہو آنے جو ہا اتو امیر المومنین دے تہنے اکدہ سے ہی دریا ارم دا تھاک ماما آئے سے جکلے ہارا تو حیرانی ہو جائے تھے کل ہماری بات کی بھائی سمجھے جو کہنے دے ہوں مجھے را شخص اللہ کی تاریخ سے خوش نہیں تھی گا فکرا علی نے اللہ کی تعریف کی جا علی اللہ کو کیوں نہیں پہچانے سمجھے جو ابھی عرف اللہ جو بس پھر عظائم ہے اللہ کو پہچانے جو میرے ارادے کو روح و تو سمجھے جا کو ہی تو میرے ارادے کو روح و تو سمجھے جا کو ہی تو سمجھے علی بن آل بے رل دن اللہ کی سمجھ گئی سہ گئی پیغمبر سے در کم اوپر کھان راستہ چل جا الہ الا اللہ میں آبا علی قرآن کا محتاج نہیں قرآن علی کا محتاج ہے کیوں تفسیر جو تمہیں علی نہ کرے قرآن تو کئی کیا نہیں سمجھے گا میں نہ قرآن
زبان علی بھی ہو یا تو قرآن بھی ایکسپلینیشن ہے, بھلا لوٹ پاوے کہ بھائی کہ برکہ بھی کیا نکل گئے, کہ قلب اقدس بھی کیا نکل گئے, مکان مارکن کو برج جنہیں برج برج کمر
ہمیشہ ثابت قدم رہے
کوئی زخم ہے گیا نہیں لگا علی کا موج جائے گا میرے نام سے کوئی آئے پیدا کی اللہ اگر کافر مولا ایک رات کی منگے نا کہیں بھی نہیں آتا یہ تو محمد کا پتر اللہ ملون کا دل نا خاص کا مولا رتی صحابہ کو سکے اہل بیت کو سکے میں سب چھٹی دروازے سے آدت چل گئی
अंदर गई रही लो वाल मर जान दे मो की सुखते हो हम तो तकलीफ हेट हेट दे जर से गिर सक बसा था आपकी तकलीफ राजी है शाहजाद है मैं सभी बांध बांध के हैं बड़े खिदमत करे था बड़े कपड़े दिए था बड़ी खिदमत मंजूर करे मैं सभी ला बांध के नवा महीना है या दहवा महीना है हजरत अब्बास का जमाना एक इश्तला अमीर और मोमिन ने पूरी की है ना हजरत आए आते साहबाद को चाहते कपड़ा खोले ना एक एक बढ़ना करेंगे ना बढ़ने को खोलते तो कहीं खाएंगे नहीं तो सब क्या पता जो ये हफ्ते हैं कम अब्बास की ये पोजीशन है जितना हुसैन बहे है खैर हुसैन आवे आता हसन वड्डा घेराव की करदा लोग यहाँ क्या पर गांधे रसूल छोटे घेराव आते उसको सम्मेलन कर हुसैन ले मेरे बाद भी है बस मौजूद है बस बाद भी देख के घेराव की कर अच्छा करबला के मैदान ले लेके आवे नहीं गई है पानी जावत अपनी जान दे अब्बास तू तो मेरी फौज का सिपा साला नहीं तेरे दो महीना नाम मेरी फौज भी खत्म हो गए क्या मेरे कौन हिफाजत करे आका मैं जिंदगी पसंद नहीं कर हाथ रखे मैदान लोगे तीन हजार फौज है कम न कम लिखी कब्जा जुल्फकार के हाथ रख के इन्हें नारे को खिन्नार करेंगे हैं अल्लाह जान जी के पानी पी लिया सुखाना खुश की गया भेजा समझता हुसैन भी खुश की गया मगर वो नमूना जाहिर की तस वो नमूना जाहिर की तस जो ये है कि हम बतराया भिड़ा आज तक ने निशान हम दिया में लगी कर अल्लाह अकबर घन्ना है बुराई भी घन्ना है ऐसा पूरी घन्ना है लेकिन इन मजाल में आके भी अब्बास घन के लिया सारी हाय कर मुंह मलमून खजी दे नाल लुक कर हजरत जब गुजर थे ना एक मनोनी है या वार की थे और हथियार को देख के अभी यूं ना ये हट कर रहे हैं मजा हट कर वो मस्त कुख्यात आकर बात मत तलवार ना हमला करें जान दो ये जालिम लोग के जो हमला की थे ये बात माँ भी मुंह है तो मस्त कुख्यात
کنٹرے کے نر پہنچانے کی کوشش کرا. میں جو تیر لگے تو مچھ کا پانی لگے کسی خانے لے جاتا ہوں. مرے تلوار مریں گے کنسال نہیں ہے کہ ہم قرص مارے سر سے اٹھے سر کا شریجنا امانت علی کا زمین سے کریم سن آ جانا تو